सांगी जमात है सारा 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 जिये सिंधु वारा जियन सिंध टोपी अजरक वारा जियन जिये सिंधु अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं मांग रहा है पाकिस्तान। मैं हूं आदिल जिलानी और मैं हूं शहजाद मिठानी। सो व्यूअर्स, मांग रहा है पाकिस्तान की टीम आज आई है नवाब शाह में, लेकिन बदकिस्मती से दफ़ा 144 का निफास है नवाब शाह में, इसलिए हमें मजबूरन नवाब शाह प्रेस क्लब से ये प्रोग्राम करना पड़ रहा है। हमारा मकसद ये है इस प्रोग्राम का कि 2008 में पीपल्स पार्टी की इस हुकूमत ने नवाब शाह का नाम तब्दील किया और शहीद बेनज़ीराबाद रखा गया। क्या शहीद बेनज़ीराबाद नाम रखने से यहाँ के लोगों की ज़िंदगियों में भी कोई तब्दीली आई है या सिर्फ नाम की तब्दीली वकूफ़ पज़ीर हुई है? और क्या आया लोग मुतमईन है ये नाम रखने की वजह से, या इसकी वजह से मज़ीद कुछ कॉम्प्लिकेशंस जो हैं वो पैदा हुई हैं? ये है हमारा बुनियादी मकसद। और हम ये भी बात करेंगे कि नवाब शाह के अंदर जो तामीर व तरक्की है, जो बुनियादी सहूलियात हैं, वो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट ने किस हद तक जो है वो मुहैया की हैं। सो हम आप तमाम लोगों की इस हवाले से राय लेना चाहेंगे। आइए नाज़रीन, गुफ्तगू का आगाज़ इस बात से करते हैं जिस तरह आदिल ने कहा कि ये सिर्फ नाम की तब्दीली है या लोगों के हालात के अंदर भी कोई मुस्बत तब्दीली नज़र आई है। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम। जो नाम तब्दील किया गया 2008 में, तकरीबन अब इसको 2 साल होने को आ रहे हैं, ये नाम की तब्दीली हुई है या इससे कुछ हालात के अंदर मुस्बत तब्दीलियाँ भी आई हैं? जी देखिए, नाम की तब्दीली की जहाँ तक बात है, नाम की तब्दीली तो आई है, मगर इसके साथ साथ नवाब शाह में तो उसे ज़िला शहीद बेनज़ीराबाद भी कहना चाहिए। उसमें बड़ी तब्दीलियाँ हैं डेवलपमेंट के हवाले से। यहाँ बहुत बड़ी डेवलपमेंट का आगाज़ हुआ है, मेगा प्रोजेक्ट का आगाज़ किया गया है गुज़श्ता 3 साल। अभी ये 2013 में तमाम डेवलपमेंट काम जो हमें बताया गया कि वो मुकम्मल हो जाएंगे, जिसमें सबसे बड़ा मेगा प्रोजेक्ट एक कैंसर हॉस्पिटल है, वो तकमील के मरहल में है, 2 महीने में उसका आगाज़ हो जाएगा। इसके अलावा 2 यूनिवर्सिटियाँ दी गई हैं नवाब शाह को, एक जनरल यूनिवर्सिटी है, एक मेडिकल यूनिवर्सिटी है। इसके अलावा पाकिस्तान एयरफोर्स का एक एयरबेस है। इसके अलावा एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग कम्प्लेक्स है, उसका अफ्ताह किया गया है। इसके अलावा ऐसे कई दीगर प्रोजेक्ट हैं। इसके अलावा नवाब शाह शहर की डेवलपमेंट के लिए 2 अरब का पैकेज दिया गया है। आज आप नवाब शाह शहर को देख रहे हैं, ये आज रोशनियों के शहर में तब्दील हुआ पड़ा है। इससे पहले इस शहर की हालत खंडर की तरह थी। शहर की कोई स्ट्रीट लाइट नहीं थी, कोई चीज़ नहीं थी। कुछ नाम की तब्दीली के बाद अब नज़र आया है खुसूसन। जी, इसको हमें नाम की तब्दीली से मंसूब नहीं करूँगा, मगर पीपल्स पार्टी का ये रिकॉर्ड है कि जब भी वो इक़्तिदार में आई है तो नवाब शाह ज़िले में डेवलपमेंट के कामों का आगाज़ हुआ है। जब वो गवर्नमेंट जाती है तो डेवलपमेंट के काम सब ठप होकर जाते हैं। हाँ, जहाँ तक बात है तालीम बेसिकली, तो तालीम के वास्ते मैं आपको बताऊँ कि नवाब शाह डिस्ट्रिक्ट के अंदर 700 स्कूल ऐसे हैं जो कि बंद पड़े हैं, जिन्हें MNA हमारी हैं मोहतरमा फ़याज़ टाबू साहिबा लाड़काना से मंतखब हुई हैं, वो ज़िला नाज़िम भी हो चुकी हैं। उन्होंने कोशिश की थी इसको खुलवाने के लिए, मगर वो भी बावजूद कोशिश के तो अपोजिशन में थी, नहीं होती। आप क्या कहना चाहेंगे इस हवाले से कि हालात भी तब्दील हुए हैं या खाली नाम तब्दील हुआ है? यहाँ पे नाम तब्दील हुआ है लेकिन कुछ भी नहीं हुआ है। यहाँ पे नवाब शाह का हालत देखो, रोड के रास्ते सारे सत्यानाश है। जो स्ट्रीट लाइट हैं वो तो हैं, वो दिन को चलते हैं, रात के टाइम बंद हैं। और तालीम के हवाले से यहाँ पे स्कूल वगैरह हैं, वो जो है तकरीबन बंद है। अच्छा सर, ये बताइए, ये जो शहीद बेनज़ीराबाद जो नाम रखा गया नवाब शाह का, इसके हवाले से कोई रेफरेंडम कराया गया था? नवाब शाह के जो मकीन है, तकरीबन इस डिस्ट्रिक्ट के कोई 12 लाख रहायशी हैं, 12 से 13 लाख लोगों से राय ली गई थी या राय नहीं ली गई? नहीं, लोगों से राय नहीं लेके गए, खुद इन्होंने कहा भाई शहीद बेनज़ीराबाद का नाम रखते नवाब शाह का। लोगों ने इसको जिस तरह कहा, आपने राय नहीं ली, लोगों ने फिर मंजूर कर लिया है अब इस चीज़ को कि हाँ जी नवाब शाह अब शहीद बेनज़ीराबाद कहलाएगा, क्योंकि हर इलाके की अपनी एक पहचान होती है, एक नाम की अपनी एक खुसूसियत होती है। लोगों ने इसे बहुत खुशी से तस्लीम किया है। नहीं, लोगों ने तस्लीम नहीं किया है। लोग जो कहते हैं अभी भी इसको नवाब शाह के नाम से पुकारते हैं, शहीद बेनज़ीराबाद से नहीं पुकारते। ओके सर, मैं आपके पास आता हूँ। लोगों ने तस्लीम नहीं किया, मेजॉरिटी जो है वो इस हक में नहीं थी कि नवाब शाह का नाम तब्दील किया जाए। इस हवाले से मैं ये गुजारिश करूँगा कि लोगों के कहने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, जिसका दौर आता है वही चलता रहता है। आगे दूसरा कोई दौर आ जाएगा। नवाब शाह के मालकान जो हैं वो कह रहे हैं कि हम उसको दोबारा नवाब शाह कहेंगे। कौन है नवाब शाह के मालकान? कौन? नवाब शाह के मालिक नवाब शाह के हैं GM शाह वाले। ये वो भी सियासत से मुंतखब हैं,
وہ ابھی جب اگلا دور آئے گا تو وہ کہیں گے کہ ہم اس کا دوبارہ نام نواب شاہ کہتے ہیں. جیسے نواب شاہ جو میڈیکل سید نواب شاہ کے پوتے ہیں آپ ان کی بات پوتے ہیں، کر جی، رہے جی، ہیں. تو وہ تو اس کے خلاف گئے, انہوں نے کہا کہ جی میں کورٹ میں جاؤں گا اور یہ صحیح نہیں ہوا. جی جی تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب وہ حکومت میں آئے تو وہ دوبارہ نام تبدیل کریں. جی جی لیکن دراصل نام تبدیل کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا, لیکن یہ دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کے حوالے سے پاکستان کے عوام کے مسائل حل ہونے چاہیے. نام کوئی بھی ہو لیکن نام سے فرق نہیں پڑتا. لیکن جس طرح آپ نے کہا کہ مالکان کی مرضی ہے, ہم جمہوری دور میں کھڑے ہیں, پھر بھی ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ مالکان کی مرضی ہے, تو اس کا مطلب یہی ہے کہ نام کی بات ہو گئی یا کام کی بات ہو گئی, لوگ جو ہے وہ ان کو ترجیح نہیں دی جاتی. یہی آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں؟ نہیں, لوگوں کے کاموں کو تو ترجیح دی جاتی ہے. اگر یہاں پر جتنے بھی ایسے کوئی کام مسائل ہیں تو وہ زرداری صاحب والوں کے پاس, کیونکہ زرداری صاحب کے فادر کی ڈیتھ ہو گئی تھی, تو میں سمجھتا ہوں ایک پریزیڈنٹ کے حیثیت سے زرداری صاحب جیسے ایک پبلک گیٹ کھلا ہوا تھا, پبلک کے لوگوں سے مل رہے تھے. میں سمجھتا ہوں ایسا کوئی بھی پریزیڈنٹ ہوگا جو اپنے شہر تو کیا کہیں بھی پاکستان میں کھلے. سر ایک اور شہزاد ایک اور چیز میں ایڈ کرنا چاہوں گا. آئی وڈ ڈس ایگری, نام سے بڑا فرق پڑتا ہے, نام پہچان ہوتی ہے. اب پاکستان کا نام ہے, یہاں کے پاکستانیوں, پاکستان کے جتنے بھی لوگ ہیں, ہر کلچر, ہر زبان بولنے والے, ان کی پہچان ہے پاکستان. آپ نام چینج کر دیں کوئی فرق نہیں پڑے گا. نہیں, پاکستان تو فرق پڑے گا نا. ہماری تو جان ہے. اس کا مطلب ہے نواب شاہ جو ہے وہ نواب شاہ کے مکینوں, یہاں کے رہائشیوں کی پہچان تھا, کیونکہ 1916 میں یہ ضلع بنا, یہ پہلا ضلع تھا آپ کے ملک پاکستان کا, اور اس کے بعد سے یہ چلتا آ رہا ہے. تو یہ پہچان تھی, ہسٹوریکل اس کی اسٹینڈنگ ہے. تو آپ کے خیال سے فرق نہیں پڑتا نواب شاہ کا یہ ہے نام کہ چینج لوگ تو جو ہیں وہ تو ابھی بھی نواب شاہی کے نام سے پکارتے ہیں. کہیں بھی باہر جاتے ہیں وہ نواب شاہی استعمال کرتے ہیں. کاغذی کاروائی ہو یا کسی میں بھی لوگ جو ہے ایڈریس وغیرہ وہ نواب شاہی چلتا رہتا ہے. کاغذی کاروائی میں کیسے اب چل سکتا ہے؟ اگر تو آفیشیلی اس کا نام یہ پڑ گیا تو ڈومیسائل ہو گئے, باقی آپ کا جو پتہ ہے اس میں تو ہر جگہ پر تبدیلی تو آئی ہوگی. یہ تو اور اس میں بھی الگ مسائل آئے ہوں گے. میں آپ کو عرض کرتا چلوں, یہ تو دفتری نام ہے, دفتر کے حساب سے, گورنمنٹ کے حساب سے چلتا رہتا ہے, لیکن عوام جو ہے وہ بھی ابھی بھی نواب شاہ ٹھیک ہے جی, لوگوں نے تسلیم نہیں کیا, آپ بھی اس بات سے اتفاق کریں گے؟ جی صحیح ہے, لوگوں نے تسلیم نہیں کیا اس بات کو. ٹھیک ہے, اور کیا کیا مسائل آئے ہیں؟ جس طرح میں نے کہا ڈومیسائل ہے, یا باقی جو اور سرٹیفکیٹس بنتے ہیں جس میں یقیناً پہلے نواب شاہ ڈسٹرکٹ لکھا ہے, اب شہید بے نظیر آباد لکھنا ہے, تو وہ جو مسائل آئے ہیں وہ حل ہو چکے ہیں اب تک؟ نہیں, کوئی مسائل حل نہیں ہو چکے. اور جو ہے باقی رہی بات ڈومیسائل وغیرہ کی, تو وہ تو چلو اپنی جگہ ٹھیک ہے. باقی جو لوگوں کے مسائل وغیرہ ہیں کہ جاب وغیرہ کی, جہاں غریب عوام کی, جہاں مہنگائی کی, اس پہ کوئی توجہ نہیں دی گئی. نام خالی تبدیل ہوا. ہاں, نام خالی. اوکے سر, نواب شاہ کا نام تبدیل ہونے سے یہاں کے جو عام شہری ہیں نواب شاہ کے, ان کی زندگی آسان ہوئی ہے یا زیادہ مشکل ہوگی؟ یہ کہ جب بے نظیر صاحبہ شہید ہوئی ہیں, اور تو اچانک جب یہ سندھ اسمبلی میں اجلاس ہوا, تو وہاں ہمارے یہاں ایم پی ہیں طارق مسعود آرائیں, انہوں نے یہ نام پیش کیا کہ نواب شاہ کا نام جو ہے یہ شہید بے نظیر بھٹو رکھ دیا جائے. تو یہ جذبات میں اس وقت جو ہے یہ نام رکھ دیا گیا, اور اصل میں کاغذوں میں اس کو رکھا گیا ہے, اور فی الحال لوگ اس کو نواب شاہ کے نام سے ہی پکارتے ہیں, اور عوام جو ہے وہ پھر بھی دوبارہ جو ہے نواب شاہ کے نام سے ہی پکارا جائے گا. ذرا شہید بے نظیر آباد تقریباً ناکام رہے گا. اچھا, اگر دو بسیں ہیں, ایک بس کے اوپر نواب شاہ لکھا ہوا ہے کہ جی اس نے نواب شاہ جانا ہے, دوسری پہ شہید بے نظیر آباد لکھا ہوا ہے, تو آپ کے خیال سے لوگ جو ہے نواب شاہ میں چڑھیں گے, شہید بے نظیر آباد میں نہیں چڑھیں گے؟ ہاں, جب تک یہ حکومت ہے تو اس وقت تسلیم کریں گے, مگر اس کے بعد پھر وہ نواب شاہ کا نام ہی رہے گا. تو سر, اگر ہم نے خراج تحسین یا عقیدت کا اظہار ہی کرنا تھا, جو کہ کرنا بھی چاہیے, بڑی لیڈر تھی محترمہ بے نظیر بھٹو, تو بہتر نہ ہوتا ہم کوئی ان کے نام سے کوئی ادارہ کھول دیتے, کوئی یتیم بچوں کا کوئی ادارہ جو ہمیشہ کے لیے چلتا رہتا, ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ, وہ ان کے نام سے کھول دیتے, وہ چلتا رہتا, یہ زیادہ بہتر نہ ہوتا؟ اس میں ایسے ہے نا, جیسے آپ دیکھیں کہ ٹھٹھا اور کراچی کے درمیان میں جو ذوالفقار آباد شہر آباد کیا جا رہا ہے وہ صحیح ہے, اور ایسا ہی اگر کوئی نیا شہر آباد کر دیا جاتا. اور ویسے جو باقی جو آپ انسٹیٹیوٹ کہہ رہے ہیں, انسٹیٹیوٹ ہے, بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے, بے نظیر کے نام سے تو کافی ادارے کھل گئے ہیں اور کافی نام ایسے آ گئے ہیں, اور وہ تو آپ کی بات صحیح ہے کہ بے نظیر کے نام کو جو ہے اپریشیٹ کیا گیا ہے, اور اس پہ کافی ادارے قائم ہوئے ہیں. مگر جو ضلع شہید بے نظیر آباد ہے, اس کے نواب شاہ کے بجائے اگر لاڑکانوں کو رکھا جاتا تو زیادہ کامیاب. موجن میں مہران ہوجے, ساوک اے سرحان ہوجے, جھمٹ دے پیا جھمریو ہنن ہی سانگی زماعت سارا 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 جیے سندھ وارا جین, سندھ ٹوپی اجرک وارا جین, جیے سندھ